शुरुआत करेंगे अहम खबर के साथ। मौलाना अरशद मदनी ने दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अयोध्या फैसले से मुताल्लिक अमन व अमान की अपील की है। मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद मुल्क के लिए बेहद ज़रूरी है। ये मुल्क हमारा है, जो भी फैसला आएगा हम उसे कबूल करेंगे। वहीं अरशद मदनी ने यह भी कहा कि मोहन भागवत जी भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अमन कायम रहे। राम मंदिर अयोध्या विवाद को लेकर फैसला आने वाला है। हमारे साथ जमीयत उलमा हिंद के अध्यक्ष मौलाना अरशद मदनी मौजूद हैं। मौलाना, आपने कहा कि आस्था की बुनियाद पर फैसला नहीं चाहिए, कैसा फैसला चाहिए? फैसला कानून की बुनियाद के ऊपर जो भी फैसला हो, हमने कानूनी पोजीशन को सामने रखा है। 1400 साल से वहाँ मस्जिद थी और जो राम की पैदाइश के लिए जो इख्तिलाफ था मुल्क की आज़ादी से पहले, वो बाहर के सैन के ऊपर था जहाँ चबूतरा बना हुआ है। उसी के लिए उन्होंने सन 84 उसके अंदर 1800 के अंदर 85 में उन्होंने ये दावा भी किया था कि ये जगह है और इस जगह मंदिर पर, अगरचे उनके उस दावे को रद्द कर दिया गया। अंदरूनी मस्जिद के सिलसिले में कोई बात नहीं थी। तो हम ये कहते हैं कि जहाँ था उनका दावा, हमने मुसालहत की बुनियाद पर ये कहा था कि हम उससे आगे बढ़ कर के जो बात कर रहे हैं, हम समझते हैं कि ये मुल्क की आज़ादी के बाद अपनी ताकत के बलबूते के ऊपर है, ये किसी हकीकत की बुनियाद पर नहीं है। हमारे यही उनसे विरोध है। जो फैसला आएगा आपके पक्ष में भी आ सकता है, आपके खिलाफ भी आ सकता है, उस पर आप लोगों का क्या रद्द अमल होगा, क्या प्रतिक्रिया होगी? हम इस बात को कहते हैं कि हमने अपने मुद्दा को कोर्ट के सामने पेश कर दिया। अगर कोर्ट हमारे दावे और हमारे सबूतों को कबूल करता है और ये समझता है कि ये सही हैं, तो फैसला हमारे हक में आना चाहिए और आएगा। लेकिन अगर वो हमारे उस दावे को और सबूतों को कबूल नहीं करते, तो फिर जो फैसला देंगे हम उसको, वो आखिरी हमारी कोर्ट है, मुल्क हमारा है, कानून हमारा है, सुप्रीम कोर्ट हमारा है, वो जो भी फैसला करेगा हम उसे एहतराम की नज़र से देंगे। आपने ये भी कहा कि हमने एक फार्मूला पेश किया था लेकिन हिंदू पक्ष अड़ गया और उसने मसले को हल होने नहीं दिया। निर्मोही अखाड़ा का भी नाम लिया, रामलीला का भी नाम लिया। सही है ये बात। हमने तो बैठ करके मैं ही गया था और मैंने मौलाना राबे हसन साहब जो हमारे सबके बुजुर्ग हैं उनके सामने, वहाँ जफरियाब जीरानी भी थे और फारूकी मुस्लिम, ये सारे लोग राजी थे इस फार्मूले पर। सब लिख करके दिया है हमने, वो लिखित रूप में हमारे पास मौजूद है और हमने मुसालहतकारों को दिया था कि ये चीज़ है, ऐसे है, हम इसको कबूल कर लेंगे अगर आप कहते हैं। लेकिन मुश्किल यही है कि फरीक मुखालिफ अपने एक बाल बराबर भी अपने मौक़िफ़ से नीचे नहीं उतरा। जब नहीं उतरा तो इसका मतलब यह है कि वो मुसालहत पर राज़ी नहीं हुआ। बाबरी मस्जिद राम मंदिर आराजी तनाज़े से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट के मुतवक्किल फैसले के चलते हिंदू मुस्लिम तंजीमों में मीटिंग्स का दौर चल रहा है। दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली के इंडिया इस्लामिक सेंटर में भी आज आरएसएस और मुस्लिम दानिश्वरों की बेहद अहम मीटिंग मुनक़्क़िद की गई, जिसमें अमन व अमान को बनाए रखने की खास अपील की गई। खास रिपोर्ट। बाबरी मस्जिद राम मंदिर अराजी तनाज़े से मुताल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट के मुतवक्के फैसला आने से पहले आरएसएस और मुसलमानों के बीच मीटिंग का दौर जारी है। दिल्ली के इंडिया इस्लामिक सेंटर में 2 दर्जन से ज्यादा मुस्लिम दानिश्वरों और आरएसएस लीडर कृष्ण गोपाल रामलाल और इंद्रेश कुमार के बीच अहम मीटिंग हुई। इस मीटिंग में इंडिया इस्लामिक सेंटर के सदर सिराज कुरैशी के अलावा जनरल जमीरुद्दीन शाह, प्रोफेसर इर्तिजा करीम, काजी उबैदुर रहमान हाशमी, बीजेपी के तर्जुमान जफर इस्लाम और ख्वाजा इफ्तिखार भी शरीक हुए। इस मौके पर दोनों ही तबकों के बीच एतमाद बढ़ाने को लेकर खास बातचीत हुई। साथ ही ये भी तय किया गया कि दोनों ही तबके सुप्रीम कोर्ट का फैसला कबूल करेंगे। इस मौके पर बीजेपी लीडर इंद्रेश कुमार ने मौलाना अरशद मदनी के अकीदत की यानी आस्था की बुनियाद पर फैसला नहीं दिए जाने के बयान को लेकर कहा कि किसी को भी सुप्रीम कोर्ट को गाइड नहीं करना चाहिए। जो भी सुप्रीम कोर्ट फैसला दे उसको सब स्वीकार करें। जो लोग भय, भ्रम और भड़काने का काम करें उन सबसे सावधान रहें। फैसले में सुप्रीम कोर्ट को गाइड करने की ज़रूरत नहीं है। देश के सब स्कॉलर्स ये कह रहे हैं, सब धर्मों के कह रहे हैं, सब जातियों के कह रहे हैं, सब तरह के आर्थिक, सामाजिक और बुद्धिजीवी कह रहे हैं, बस मेंटेन पीस, मेंटेन हार्मोनी।
मीटिंग में शरीक हुए मुस्लिम दानिश्वरों ने आरएसएस की इस पहल की बेहद सताइश की। मुझे ये लगता है कि जो अभी लोगों ने इन तमाम चीज़ों को शुरू किया है, अब जैसे संघ परिवार ने इन तमाम चीज़ों को लिया है, थोड़ा लेट हो गई ये चीज़ें, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, लेकिन इसका मैसेज जो है बहुत अच्छा जा रहा है। मैंने गोपाल जी जो आरएसएस के हैं उनसे डायरेक्ट सवाल पूछा। मैंने कहा कि देखिए, हम आपको कमिटमेंट दे रहे हैं कि जो वर्डिक्ट होगी उसको हम ऑनर करेंगे, आप हमें ये कमिटमेंट देते हैं या नहीं? तो उन्होंने कहा डायरेक्टली, पहली बार सुन रहा हूँ, कि हम ऑनर करेंगे सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट। खास बात ये रही कि मीटिंग में आरएसएस की तरफ से खुलकर कहा गया कि वो भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम करेंगे। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए दिल्ली से खुर्रम शहजाद की रिपोर्ट। उधर उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भी बीजेपी लीडर मोहसिन रजा कमान संभाले हुए हैं। आज भी उन्होंने मुस्लिम दानिश्वरों और उलमा से अलग अलग मुलाकातें की। मोहसिन रजा ने बाबरी मस्जिद को मुंतकिल करने का मशवरा देने वाले और अयोध्या तनाज़े को बातचीत के जरिए हल किए जाने का मौक़िफ़ रखने वाले मौलाना सलमान नदवी और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के अहम रुकन मौलाना खालिद रशीद फिरंगी बहली से भी ये दरख्वास्त की कि वो समाज और मिल्लत के लोगों से इस ज़िम्न में अपील करें। मोहसिन रजा कई और मुअज़्ज़ज़ लोगों से भी मिले। अहम पहलू यही है कि हर तबके, हर मजहब के लोगों ने मुस्बत रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए अदालत उज़्मा के फैसले का एहतराम करने और माहौल को बेहतर बनाए रखने की ही बात कही है। मेरा तो ये मिशन है कि सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पर तवज्जो देनी चाहिए वो किसी मुल्क में अमन है, सलामती है, शांति है, मोहब्बत का माहौल है, भाईचारे का माहौल है। ये रहता है दुनिया के किसी भी खित्ते में, किसी भी मुल्क में, तो एतमाद होता है और उसके नतीजे में फिर काम होते हैं। लोग जो है खुली फ़िज़ा में तरक्की करते हैं। इसलिए कोई भी मसला हो, मस्जिद का हो, मंदिर का हो या पर्सनल लॉ का हो, जो भी मसला हो उसको आपस में मिलकर हल करना चाहिए और उसमें ये देखना चाहिए कि हमारे माशरे और सोसाइटी और समाज की ज़रूरत क्या है। अगर कहीं पर कोई जुल्म है तो उससे ख़त्म होना चाहिए और अदल व इंसाफ की कोशिश होनी चाहिए। तो बहरहाल जहाँ तक मसला है मंदिर व मस्जिद का, बड़ा पुराना हो गया है और बड़े वाक़यात गुजर चुके हैं। अब सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो इस बात की ज़रूरत है कि हिंदुओं, मुसलमानों, जितने भी मज़हब के लोग हैं, सब इस तरह रहें जैसे एक परिवार के लोग होते हैं। वहीं दरगाहों से भी अमन व अमान के लिए ख़ास पहल की जा रही है, जैसे कि दिल्ली में वाक़ हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह से 20 अफराद पर मुश्तमिल एक वफ़द लखनऊ समेत मुल्क के मुख्तलिफ मुकामात का दौरा करने वाला है। इस वफ़द में दरगाह कमेटी के अरकान के अलावा उलमाए कराम भी शामिल हैं। ये वफ़द बाबरी मस्जिद, राम मंदिर अराज़ी तनाज़े पर सुप्रीम कोर्ट के मुतवक्के फैसले के मद्देनज़र लोगों से अमन व अमान बनाए रखने की अपील करेगा। साथ ही लोगों को हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब को भी याद दिलाएगा। इस मौके पर हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह पर मुल्क में अमन व अमान और भाईचारे की बरकरारी के लिए ख़ास दुआएं भी मांगी गई हैं। हम यहाँ से रवाना कर रहे हैं जद्दा और यहाँ पे दुआ हो रही है पूरे हिंदुस्तान के लिए। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जितने भी धर्म के लोग आते हैं दरगाह पे, भाईचारा, प्यार, मोहब्बत राय आपस में, और जो सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आना है उस पे एकता बनाए रखें सब लोग, और जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसको सब लोग माने। और यहाँ पे भाईचारे के लिए दुआ हो रही है, हिंदुस्तान के लिए, पूरे हिंदुस्तान के लिए दुआ हो रही है यहाँ पे, और कोई ऐसा मसला ना उठे जिससे लोगों को परेशानी हो। एक मशहूर मकूला है, दिल बदस्त आवर हज अकबरस्त, दिलों को जोड़ना हज अकबर से भी ज़्यादा है। तो आज मसला ये नहीं है कि मस्जिद और मंदिर, बल्कि बात ये है कि हमें इस अंदाज पर सोचना है कि जैसे आज महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ दरगाह पे हम मौजूद हैं, जिन्होंने प्यार का, प्रेम का, शांति का, मोहब्बत का पैगाम दिया, और न सिर्फ हिंदुस्तान के लिए दिया बल्कि पूरी दुनिया के लिए दिया। तो अभी जो कानून और अदलिया का फ़ैसला आने वाला है, यकीनन आईन और कानून की हिफाजत और उससे ताल्लुक़ और उससे मोहब्बत भी ईमान का एक हिस्सा है। हुब्बुल वतनी भी ईमान का एक हिस्सा है कि जब कोई बात सब्र की आएगी तो सब्र करना होगा, और शुक्र के काबिल कोई नेमत आएगी तो शुक्र करना होगा। इन दोनों चीज़ों को हमें लेकर चलना है। यहाँ पे जो संत, सूफ़ी संत महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया साहब का जब आप इतिहास देखेंगे
تو یہاں سے ہی وہ ہندو مسلمان کی ایکتا کی دھارا اس ہندوستان کو ہمیشہ سے روشنی کرتی رہی ہے. ہم وہاں سے بیٹھ کے ہم نے جو شروعات لی ہے آج، اور آپ یہ دیکھیے کہ یہاں پہ تمام جو ابھی ساتھ میں لوگ ہیں، مولانا حضرات ہیں، جو علماء دین ہیں، وہ آ رہے ہیں. یقین مانیں کہ ہم سب ہندوستان کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جب فیصلہ آئے تو کسی کو یہ احساس نہ ہو کہ فیصلہ کسی کے حق میں جیت اور ہار کے لیے آ رہا ہے، کیونکہ فیصلہ ایودھیا کا ہے، وہاں کے آرادھے کا ہے. آرادھے کو ان کا اپنا گھر چاہیے، اس کا فیصلہ ہونا ہے. یہ بھارت کے 1.25 کروڑ لوگ، 1.25 ارب لوگ جانتے ہیں کہ یہ کتنا اس کی اہمیت ہے. اور جب فیصلہ قریب ہے تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ پورے ملک کے لوگوں کو ایک ایسا اچھا فیصلہ جو ہے ہم دیں، اور ہماری جو کورٹ ہے وہ ایک ایسا فیصلہ دے جو دیش کے دلوں کو جوڑنے والا ہو اور دیش کے لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب لانے والا ہو. اور ہمیں امید ہے کہ جو فیصلہ آئے گا یہ بھارت کی سنسکرتی، یہاں کی سبھیتا اور بھارت کی ایکتا کو جوڑے گی، 130 کروڑ لوگوں کو آپس میں جوڑنے کا کام کرے گی. فیصلے میں کوشش یہ ہے، اور ہمیں امید ہے کیونکہ دیش کا واتاورن ایسا بن چکا ہے کہ سب لوگ اپنی جیت سمجھیں گے، اس میں کسی کی ہار یا کسی کی جیت. جشن میلاد النبی اور بابری مسجد رام مندر تنازع کیس کے متعلق سپریم کورٹ کے متوقع فیصلے کو دیکھتے ہوئے ناندیڑ میں بھی ضلع پولیس انتظامیہ کی جانب سے شہر کے مختلف مقامات پر امن کمیٹی کی میٹنگز کی جا رہی ہیں. اسی سلسلے میں شہر کے اتوارا پولیس اسٹیشن کے احاطے میں میٹنگ کا انعقاد کیا گیا. اس میٹنگ میں مختلف مذاہب کے ماننے والے مذہبی رہنماؤں کے علاوہ سیاسی اور سماجی تنظیموں کے عہدیداروں کو مدعو کیا گیا. پولیس انتظامیہ نے میٹنگ میں شریک تمام لوگوں سے کہا کہ فیصلہ کسی کے بھی حق میں آئے، اسی لیے عدالت کے فیصلے کا سب کو احترام کرنا ہوگا. فیصلہ آنے کے بعد کسی بھی طرح کی بدامنی پھیلانے کی کوشش نہ کی جائے، اس بات کی خاص طور پر نصیحت کی گئی. اسی طرح 10 نومبر کو عید میلاد النبی کا جلوس بھی نکلنے والا ہے. جلوس میں بھی سب کو ڈسپلن برقرار رکھنے کی خاص نصیحت کی گئی. آج 10 تاریخ کو عید میلاد ہے، مسلم بھائیوں کا بہت بڑا جلوس تہوار ہے، اور 4 تاریخ سے لے کے 18 تاریخ تک بابری مسجد اور ایودھیا میں جو رام مندر ہے اس کے بارے میں رزلٹ لگنے والا ہے. اس کے بارے میں آج امن کی میٹنگ بلائی تھی. بہت اچھا سہیوگ ملا. سب مولانا، صدر، دھرم گرو، مٹھ کے ہمارے مہاراج، یہ سب کا بہت سہکار ملا، اور سب جن اپستھت ہو کے اور کاریکرم میں سہبھاگ لے کے سب لوگوں کو مارگدرشن کیا. آنے والے چند دنوں میں بابری مسجد کے تعلق سے سپریم کورٹ کا اہم فیصلہ آنے والا ہے. میں آپ تمامی حضرات سے درخواست کروں گا کہ آپ حضرات جو ہے ملک میں امن و سکون کا ماحول بنائے رکھیں. فیصلہ جو بھی آتا ہے فیصلہ اپنی جگہ برقرار رہے گا، لیکن ہمارے لیے اہم چیز یہ ہے کہ ہم کو اپنے ملک میں اتحاد اور امن اور شانتی کا ماحول برقرار رکھنا ہے. مرکزی وزیر اقلیتی امور مختار عباس نقوی نے کہا ہے کہ ملک میں امن کی فضا برقرار رکھنا تمام شہریوں کی ذمہ داری ہے. نیوز 18 اردو کے سینئر ایڈیٹر تحسین منور کے ساتھ خاص بات چیت میں انہوں نے کہا کہ جو لوگ امن کی فضا کو بگاڑنا چاہتے ہیں وہ بہت ہی تھوڑے لوگ ہیں، اور ہم سب کو مل کر ان کا مقابلہ کرنا ہے. پایا جا رہا ہے یا کچھ اس طرح کی اطلاعات ہیں کہ امن جو ہے خراب ہو سکتا ہے، یا جو لوگ خراب کرنے والے ہیں ان کا تو کوئی ایمان دھرم تو ہوتا نہیں ہے، اور وہ لوگ جو ہے ان کی ایک مقصد ہوتا ہے، ایک منشا ہوتی ہے. وہ کسی مذہب سے اس کو آپ جوڑ کے مت دیکھیے. وہ تمام جہاں اس طرح کے لوگ ہیں جو کہ بھائی چارہ ٹوٹے، امن ٹوٹے، ماحول خراب ہو، یہ ایک ان کا ایک فکس ایجنڈا ہوتا ہے. ہمیں اس کو شکست دینی ہے، ہمیں اسے پراست کرنا ہے، اور وہ پراست جو ہے وہ کوئی ایک کمیونٹی، ایک قوم نہیں کر سکتی. اسے سب پورے ہندوستانیوں کو مل کر کے اسے شکست دینی ہوگی، پراست کرنا ہوگا، اور اس کے لیے ایک جٹتا ضروری ہے. اس کے لیے غلط فہمیاں دماغ سے نکلنا ضروری ہے. اب اس میں بی جے پی کی طرف سے بھی ہم لوگ تھے، اس میں جو ہے وہ ایک کہا جاتا ہے بار بار کہ صاحب وہ تو ٹھیک ہے، آر ایس ایس والے ایسا کہہ رہے ہیں. تو آر ایس ایس کے جو سب ٹاپ لوگ تھے وہ بھی اس میں موجود تھے، ان سے بھی بات چیت ہوئی، انہوں نے بھی اپنی باتیں رکھی، ان سے بھی بات چیت جو لوگ تھے انہوں نے کی، اور ایک بہت پازیٹیو
اور میں نے تو کہا بھی، میں نے کہا کہ ادھر چلمن سے تم جھانکو، ادھر چلمن سے ہم جھانکیں، لگا دو آگ چلمن کو، نہ تم جھانکو نہ ہم جھانکیں۔ ناظرین، مرکزی وزیر اقلیتی امور مختار عباس نقوی کا یہ پورا انٹرویو آپ دیکھ سکتے ہیں آج رات 10:26 پر خاص ملاقات میں۔ آگے بڑھیں گے۔ بابری مسجد تنازع معاملے میں سپریم کورٹ کی جانب سے آنے والے فیصلے کا احترام کرنے اور ملک میں سماجی ہم آہنگی، بھائی چارہ اور اتحاد کو ہر قیمت پر برقرار رکھنے پر خاصا زور دیا جا رہا ہے۔ اسی سلسلے میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے سیکرٹری مولانا عمرین محفوظ رحمانی نے کہا کہ بورڈ کے وکلاء نے بحث و مباحثہ کیا، اسی کی وجہ سے فیصلہ حق و انصاف پر مبنی آئے گا۔ ملک میں جو صورتحال بنے اس میں امن و امان قائم رکھنے کی ذمہ داری گورنمنٹ کی ہے۔ جو لوگ بد امنی کی راہ پر جاتے ہیں یا بد امنی پھیلانا چاہ رہے ہیں انہیں روکنا گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، اور میں ملک کے تمام باشندوں سے بھی یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہمیں امن و امان کو پوری طرح برقرار رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کچھ اور خاص خبریں بھی۔ اورنگ آباد شہر میں مجلس اتحاد المسلمین کی یوتھ کانفرنس منعقد کی گئی۔ اس کانفرنس میں اسمبلی انتخابات میں مجلس کی مجموعی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ انتخابات کے دوران ہوئے تجربات اور مستقبل کی صف بندی کا نقشہ کھینچا گیا۔ اس بات کا عزم ظاہر کیا گیا کہ میونسپل کارپوریشن انتخابات میں اورنگ آباد کی کارپوریشن پر مجلس کا پرچم لہرائے گا۔ MIM کی یوتھ کانفرنس میں مجلس کے ریاستی صدر اور رکن پارلیمان امتیاز جلیل نے انتخابات کی تمام ذمہ داری قبول کی۔ کے صدر کی حیثیت سے جو نتیجے آئے ہیں اس کی پوری ذمہ داری میں لیتا ہوں۔ ایک مہاراشٹر کی ذمہ داری جب اسد صاحب نے مجھے دی تھی تو یقیناً بہت ساری امیدوں کے ساتھ دی تھی، اور یہ میں جانتا ہوں، میرا رب جانتا ہے کہ کتنی ایمانداری کے ساتھ ہم لوگوں نے شدت کے ساتھ محنت کی تھی۔ یہ پروگرام کا مقصد یہ تھا کہ نوجوانوں کو موٹیویٹ کیا جائے، اس کے ساتھ ایک پلاننگ لائے عمل تیار کیا جائے، اور اسی کے ساتھ ہی ساتھ ان کو گائیڈ لائن کیا جائے، کس طریقے سے گائیڈ کیا جائے کہ کس طریقے سے ہم کو اگلے الیکشنز کی تیاری ہو، یا اس الیکشن میں ہم سے کیا کوتاہی ہوئی ہے، یا کس چیز پہ ہم کم پڑے ہیں، یا چیز ہمیں اور کرنی چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں کامیابی تو نہیں ملی، لیکن کہیں نہ کہیں یہ نظر آیا کہ ہار کی وجہ سے کہیں ہمارا نوجوان طبقہ کہیں نہ کہیں ایک مایوسی ان کے اندر نظر آئی۔ ہار اور جیت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتی ہے، جو اللہ کی مرضی ہے، ہار اور جیت کسی ایک کی جیت ہونا ہے۔ پہلو خان لنچنگ معاملے میں 2 پولیس آفیسرز کے خلاف جانچ کی بات کہی جا رہی ہے۔ انہی کی رپورٹ کی بنیاد پر عدالت نے 6 ملزمین کو بری کیا تھا۔ SIT کی رپورٹ کی بنیاد پر ویجیلنس برانچ نے ان پولیس آفیسرز کے خلاف جانچ شروع کی۔ SHO رمیش اور DCP پرمال سنگھ کے خلاف جانچ کی جا رہی ہے۔ نریندر مودی کی سفارتی کاوشوں سے ملک کے حج کوٹے میں 30,000 کا اضافہ ہوا ہے۔ مرکزی حج کمیٹی کے پاس 1,40,000 کا کوٹا ہے۔ اس کے باوجود مرکزی حج کمیٹی کو ابھی تک صرف 1 لاکھ کے قریب ہی درخواست فارم موصول ہو پائے ہیں۔ درخواست فارم بھرنے میں 5 روز کا وقفہ باقی رہنے کے باوجود عازمین حج میں عدم دلچسپی دیکھی جا رہی ہے، اور اس کے پیچھے درخواست فارم صرف آن لائن طریقے سے جمع کروانے کے علاوہ بھی دیگر وجوہات مانی جا رہی ہیں۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے ساتھی محی الدین کی یہ خاص رپورٹ۔ مہاراشٹر اسٹیٹ حج کمیٹی کو گزشتہ سال 30,000 سے زائد درخواست فارم موصول ہوئے تھے، لیکن اس سال 15,000 سے بھی کم فارم موصول ہوئے۔ ان میں بھی کئی درخواست فارم تکنیکی خرابی کی وجہ سے التوا کا شکار ہیں۔ اپلوڈ کی دقتیں بہت آ رہی ہے۔ جو ہمارے پاس 14,000 فارم آئے ہیں، اس میں سے لگ بھگ 2,488 فارم ایسے ہیں کہ جو پینڈنگ ہیں ابھی کہیں نہ کہیں ڈاکومنٹ کی کمی کی وجہ سے۔ تو یہ پینڈنسی ختم کرنے کے لیے جو اپلوڈ میں ڈاکومنٹ مانگ رہے اس کی کوئی ابھی آوشکتا ہی نہیں ہے۔ ہمیں صرف نام اور پاسپورٹ نمبر بھی مل گئے، اس کا آدھار کارڈ کا نمبر بھی مل گئے، تو آدھار میں سارے ڈیٹیل ہوتے ہیں، تو جب اس کا نمبر لگتا ہے کورا میں تو اس کے بعد اس کو بلانا چاہیے۔ 2017 کی اگر بات کریں تب مرکزی حج کمیٹی کو 3.25 لاکھ درخواست فارم اور 2018 میں 3 لاکھ کے قریب درخواست فارم موصول ہوئے تھے، لیکن اگر
इस साल हज कोटे के बराबर फॉर्म मौसूल हो गए तो ये हज कमेटी की बड़ी कामयाबी होगी। आज़मीन की सहूलत और डिजिटल इंडिया के तहत ऑनलाइन प्रोसेस किया गया है। जिलाई और देहाती सतह पर हज कमेटी की मदद की सहूलत की तदबीर भी कारगर साबित होती दिखाई नहीं दे रही। बरसों से ये हो रहा था कि हज होने के 2-3 महीने के बाद ये प्रोसेस शुरू होता था। आप जैसे बताएं, आप सही बता रहे हैं कि ये कुछ जल्दी शुरू हो गया और अवेयरनेस कम है इसके बारे में। अभी भी हम लोगों को फ़ोन आते हैं कि फॉर्म कब शुरू होने वाला है, जबकि फॉर्म ख़त्म होने की तारीख नज़दीक आ रही है। जिस स्पीड से हज कमेटी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हाजियों की सहूलत दे रही है, इसमें 1,25,000 से 1,40,000 से 1,75,000 और फिर 2 लाख पिछले साल, इस तरह ये ज़्यादा से ज़्यादा हाजी हज कर रहे हैं। तो इसलिए अब जो हज करने वाले हाजी हैं वो कम रहे हैं, जिन बैकलॉग जो है वो कम हुआ है, वेटिंग लिस्ट कम हुआ है। पिछले साल हमारे पास उत्तर प्रदेश की जितनी लिस्ट थी वो पूरी की पूरी सारे हाजी जा चुके हैं, उसमें कोई वेटिंग लिस्ट नहीं है। मरकजी हज कमेटी का मानना है कि हज कमेटी के जरिए जिंदगी में सिर्फ एक मरतबा हज की इजाज़त और रिपीटर्स पर पाबंदी भी हज फॉर्म में कमी की वजह है। गुजरात, महाराष्ट्र, केरला और तेलंगाना को छोड़कर तमाम रियासतों की वेटिंग लिस्ट क्लियर हो गई है। हज कोटे में इजाफा और वेटिंग लिस्ट में कमी दरख्वास्त फॉर्म पर असरअंदाज हो रही है। जो शख्स हज को जाता है उसको कम से कम 3 से 4 लाख रुपए खर्च होता है, और जो उम्रा पे जा रहा है, आजकल प्राइवेट टूर वाले भी ले जाने 60-70 हज़ार के अंदर चले जाता है, तो उसको ये महसूस होता है कि भाई मैं जाके मक्का मदीना कम से कम देख के तो आ गया। जो अरकान करने होते हैं, जो सिर्फ हज के अरकान नहीं लेकिन दूसरे जितने अरकान हैं वो पूरे करके आता है, उसको एक खुशी भी महसूस होती है। उसको ये लगता है, बल्कि आम तौर पे अभी आजकल ये कहा जा रहा है कि उम्रा यानी छोटा हज। दरख्वास्त फॉर्म की हुसूलियाबी में कमी का जायजा लेने के लिए मुंबई में मरकजी वजीर बराए अक़लियती उमूर मुख्तार अब्बास नकवी की सदारत में 9 नवंबर को जायजा मीटिंग होना है। इसी रोज फॉर्म जमा कराने की तारीख में 3 हफ्तों के इजाफे का भी ऐलान मुतवक्के है, लेकिन जानकार मानते हैं कि हिंदुस्तान में उम्रे के रुझान में काफी इजाफा हुआ है। 2018 में सऊदी अरब की जानिब से 2,15,000 के करीब हिंदुस्तानी आज़मीन को उम्रा वीज़ा फराहम किया गया, जबकि 2019 में ये तादाद दुगनी हो गई। हिंदुस्तान भर से शिकायतें मौसूल हो रही हैं कि हज दरख्वास्त फॉर्म में कमी वाक़ई हुई है। हम मौजूद हैं महाराष्ट्र स्टेट हज कमेटी के दफ्तर के बाहर, जहां पर जो है वो ऑनलाइन फॉर्म भरने की सुविधा यानी कि सहूलत फराहम की जा रही है। आप देख सकते हैं कि मतलब इस कमरे में जो है वो ऑनलाइन फॉर्म भरने की सुविधा सहूलियात फराहम की जा रही है, लेकिन यहाँ पर जो है वो आज़मीन की जो है वो भारी तादाद में कमी है। ये पूरा कमरा खाली है। इसके बरक्स जो है आप देख सकते हैं कि मतलब ये तादाद, यहाँ पर जो ज़ायरीन की तादाद है, ये ज़ायरीन जो है वो उम्रा के लिए रवाना होने के लिए यहाँ पर आए हैं। लोगों ने जो है वो माना जा रहा है कि लोगों ने जो है वो उम्रा को हज का बदल समझ लिया है। इसी की बुनियाद पर हज पर जाने वाले आज़मीन हज की तादाद में कमी वाक़ई हुई है। कैमरा पर्सन शरोज जलाल के साथ मुहिउद्दीन, न्यूज़ 18 मुंबई। यूपी बोर्ड का तालीमी सेशन ख़त्म होने के करीब है, लेकिन इस साल भी NCERT के नए निसाब के मुताबिक उर्दू की किताबें अक़लियती इदारों को मुहैया ही नहीं कराई गई हैं। यूपी बोर्ड के नए ज़ाब्ते के मुताबिक दर्जा 1 से लेकर 12वीं जमात तक उर्दू की नई किताबें फराहम कराई जानी थी। उर्दू की किताबें अभी तक दस्तयाब न होने से मौजूदा सेशन भी उर्दू की तालीम के बगैर ही गुजर गया। एक रिपोर्ट। यूपी तालीमी बोर्ड ने 2017 में ही NCERT के मुताबिक नए निसाब को नाफिज करने का फैसला कर लिया था। इस सिलसिले में यूपी बोर्ड से मंजूर शुदा तमाम मज़ामीन की किताबें स्कूलों को फराहम कराई गई हैं, लेकिन फराहम करदा किताबों में अभी तक उर्दू की किताबों को शामिल नहीं किया गया। उर्दू की दरसी किताबें न मिलने का खमियाजा अक़लियती इदारों को ही भुगतना पड़ रहा है। उसी वक्त इस पर फैसला हो जाना चाहिए था जब दीगर सब्जेक्ट NCERT की किताबों से मजमून उसके मैटर तैयार हुए थे, और सिर्फ हाई स्कूल या इंटर लेवल पर ही नहीं, प्राइमरी और सेकेंडरी लेवल, प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूल लेवल पर भी ये है कि उर्दू की किताबें जो हम लोगों ने लिखी वो तबात होके और इशात होके नहीं आ पा रही हैं, उनकी सप्लाई बेहद कमज़ोर है। और NCERT का सिलेबस जो 9th में, 10th में, 11th में और 12th में लागू नहीं है, वो भी एक तशवीश की बात है। उर्दू तालीम से वाबस्ता अफराद इस सूरत हाल के लिए
रियासती हुकूमत को जिम्मेदार करार दे रहे हैं। बच्चों का तो बहुत बड़ा नुकसान है भाई, जब हम उनको कोई उनका कोर्स उनको पढ़ाएंगे नहीं तो इम्तिहान किस बात का होगा, और अगर हम ज़बरदस्ती उनका इम्तिहान लेंगे तो ये तो जुल्म हो गया ना। ये इतने छोटे बच्चे हैं जिनको तो बाकायदा वक्त दिया जाना चाहिए, असातिज़ा अपना टाइम दे रहे हैं, लेकिन वो टाइम कैसे एडजस्ट किया जाए, क्या किया जाए, उनको क्या पढ़ाया जाए। वो किताबें जो उनके समझ के लिए हैं, जो उनकी उम्र के हिसाब से हैं, वो अवेलेबल नहीं है। यूपी बोर्ड के सालाना इम्तिहानात 18 फरवरी को शुरू हो रहे हैं। बेशतर तालीमी इदारों में यूपी बोर्ड का निसाब तकरीबन मुकम्मल हो चुका है, लेकिन नए निसाब के मुताबिक उर्दू मजमून की तालीम इस साल भी नहीं हो पाई है। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए इलाहाबाद से मुश्ताक आमिर की रिपोर्ट। राम मंदिर बाबरी मस्जिद तनाज़ा केस के मुकदमे के फैसले पर पूरे मुल्क और पूरी दुनिया की निगाहें मरकूज हैं, लेकिन मजहबी मसाइल के बोझ में आम आदमी की ज़रूरतें फरामोश करके रख दी गई हैं। उसकी ज़िंदगी के बुनियादी मसाइल कहीं बहुत पीछे छूटते जा रहे हैं। आइए रुख करते हैं लखनऊ का और देखते हैं आम आदमी से जुड़ी हमारे नुमाइंदे तारिक कमर की ये खास रिपोर्ट। आम आदमी को क्या चाहिए? 2 वक्त की रोटी, बिजली, पानी, सुकून, तहफ़्फ़ुज़ और बच्चों की सेहत और तालीम के मुनासिब बंदोबस्त। सवाल यही है कि क्या मौजूदा अहद में लोगों की ये बुनियादी ज़रूरतें पूरी हो पा रही हैं? अगर हो रही हैं तो इसके लिए वाकई में सरकार मुबारकबाद की मुस्तहिक है, और अगर नहीं तो फिर कुछ ठोस कदम उठाने की भी बेहद ज़रूरत है। इस बारे में गरीब और दरमियानी तबके के लोग क्या कुछ कहते हैं, आइए सुनते हैं। उम्मीद यही लगा रखे हैं कि अच्छा समय आए, अच्छा हर लाभ मिले, और क्या है। धंधा पानी इस समय थोड़ा डाउन है, जिंदगी का इस समय सन्नाटा है। पहले से जो चीज़ हम लोग पहले 400 की लाते थे, अब वही चीज़ मिल रही है 600 रुपये की, 650 रुपये की, तो कहाँ से समझ में आएगी दुकानदारी। मुल्क में सबसे बड़ी चीज़ें पढ़ाई का स्तर भी गिरता चला जा रहा है, मेडिकल की लाइन का स्तर गिरता चला जा रहा है, स्कूल की फीसें बढ़ती जा रही हैं। मतलब आप समझिए कि पैसे आने के रास्ते सब बंद हो चुके हैं और खर्चे बढ़ते चले जा रहे हैं। और फिर वहाँ से एक निज़ाम, एक सिस्टम बने, और फिर वो वहाँ की जो इनकम आएगी वो एक गरीबों में, मसाकिन में, यतीमों में, और गरीबों पर खर्च हो, आइम्मा पर खर्च हो, मुअज्जिनों पर खर्च हो। ये मसाइल हल क्यों नहीं हो रहे, इसका जवाब भला कौन दे सकता है? इन मसाइल पर अरबाब सियासत क्यों खामोश है? तदबीरें क्यों नहीं की जा रही? बरसरे इक़्तिदार लोग कहते क्या हैं और हिज़्ब इख्तिलाफ खामोश क्यों हैं? ये दोनों ही पहलू बेहद अहम हैं। पार्टी जो है हमारी आम आदमी का प्रतिनिधित्व करती है, गांव, गरीब, किसान, महिला, युवाओं, इसी के द्वारा चुनी गई पार्टी। और दोबारा भी नरेंद्र मोदी जी की जो सरकार चुनी गई, उस पर ये बल मिला कि जो हमने आम आदमी की चिंता की, जैसे आप देखें महिलाओं के लिए हमने बहुत सारी योजनाएं चलाई, युवाओं के लिए चलाई, किसानों के लिए चलाई। हम लोग सड़कों पर उतर करके आंदोलन छेड़ने जा रहे हैं। नई जनरेशन को नौकरी की ज़रूरत है, रोज़गार की ज़रूरत है। सारे सरकारी विभागों को इन्होंने बेच दिया है, नौकरी का पता नहीं है कहीं। जो भी नौकरियां पहले से थीं उनको निरस्त किया जा रहा है। 12 विभाग एक में मिलाए जा रहे हैं। बैंकों का विलय किया जा रहा है, ना बैंकों की नौकरी रह गई, ना IT सेक्टर में रह गई। सियासत का रुख भी अजीब ही है। बरसरे इक़्तिदार लोगों की बयानबाजी और दावे खत्म नहीं होते, लेकिन इन दावों की सही अक्कासी कहीं नजर भी नहीं आती। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए लखनऊ से तारिक कमर की रिपोर्ट। मसाजिद कमेटी ने भोपाल की मसाजिद को नॉलेज और सोशल रिफॉर्म सेंटर में तब्दील करने की तहरीक शुरू की है। अपने मकासद को अमली जामा पहनाने के लिए मसाजिद कमेटी ने भोपाल में तमाम मकातिब फ़िक्र के लोगों की एक अहम मीटिंग की और शहर की मसाजिद से नमाज के साथ साथ समाजी बेदारी और तालीम के फ़रोग़ के काम को अंजाम देने का फैसला किया गया। खास रिपोर्ट। भोपाल को मसाजिद का शहर भी कहा जाता है। शहर में 590 मसाजिद हैं। नमाज के बाद इन मसाजिद का और बेहतर क्या इस्तेमाल हो सकता है, इस पहलू पर गौर करने के लिए मसाजिद कमेटी ने भोपाल में दानिश्वरों की मीटिंग तलब की थी। ऐसे ही कोई शादी के मसले आते हैं, तलाक की नौबत आती है, तो
यहाँ قضیات آنے سے پہلے وہ آپس میں بیٹھ کے مسئلے کو سلجھائیں اور کوشش کریں کہ نہیں ختم ہو جائے. اس سے الگ ہٹ کے سب سے زیادہ جو ایجوکیشن کی ضرورت ہو رہی ہے، جو بچے اسکول نہیں جا سکتے، قرآن پڑھنے اقالی آتے ہیں، تو ان کو بیسک انگلش، میتھمیٹکس، کمپیوٹر کی ایجوکیشن ان مسجدوں سے دی جائے. تو آج کی میٹنگ کا مقصد یہی تھا کہ تمام اہل ایمان کو مسجد سے جوڑا جائے اور مسجد کو ایک مرکزی حیثیت حاصل ہو اور تمام معاملات وہاں پر، وہ چاہے اس کا تعلق عبادات سے ہو، معاملات سے ہو، تجارت سے ہو، معاشرت سے ہو، اخلاق سے ہو، وہاں سے طے ہونا چاہیے. مساجد کمیٹی کے زیر اہتمام ایم پی وقف بورڈ کی کانفرنس ہال میں منعقدہ میٹنگ میں تعلیم کے میدان میں کام کرنے والی سماجی تنظیموں کے ساتھ یونیورسٹیوں کے پروفیسرز نے بھی شرکت کی. میٹنگ میں ڈراپ آؤٹ بچوں کے لیے کلاسز اور مصالحتی سینٹر شروع کرنے کی تجویز رکھی گئی. دیکھیں، اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور اس مقصد سے کی گئی ہے کہ جو ہماری مسجدیں ہیں، نماز کے علاوہ اور عبادت کے علاوہ بھی وہاں جو ہمارے سماجی مسائل ہیں اور سماجی جو سوشل پرابلمس ہیں ان پر بھی ڈسکشن ہو اور لوگوں میں سوشل اویئرنیس بھی پیدا کی جائے. اس کے علاوہ ایجوکیشن اور صحت اور دوسرے معاملات پر بھی اس پہ وہاں پر ڈسکشن ہو اور لوگوں کو سمجھائش دی جائے کہ اگر نماز کے بعد جو جگہ بچتی ہے اور جو وقت بچتا ہے، کیونکہ مسجد میں نماز کے لیے اگر دیکھیں تو 2 سے 2.5 گھنٹے تک کا استعمال ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد زیادہ تر مسجدوں میں خالی جو وہ عمارت جو ہے وہ خالی رہتی ہے. کئی جگہ مدرسے چل رہے ہیں یا کئی جگہ کچھ چھوٹے موٹے سی اور کچھ تعلیم کا معاملہ چل رہا ہے، لیکن اگر اس کو عصری تعلیم سے بھی جوڑ دیا جائے، اگر دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری کچھ کوچنگ سینٹرز بن جائیں. میٹنگ میں شہر کی بڑی تاریخی مساجد سے تعلیمی اور سماجی ریفارمز کے کام کو شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. نیوز 18 اردو کے لیے بھوپال سے مہتاب عالم کی رپورٹ. علاقہ حیدرآباد کرناٹک کی تاریخ مرتب کرنے کے لیے تشکیل دی گئی سرکاری کمیٹی کی جانب سے 2 روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. گلبرگہ یونیورسٹی میں منعقدہ ورکشاپ میں محققین نے علاقہ حیدرآباد کرناٹک بالخصوص نظام دور حکومت کے مختلف امور پر روشنی ڈالی. ایک رپورٹ. سال 1956 میں لسانی بنیادوں پر سابق ریاست حیدرآباد کے 3 اضلاع بیدر، گلبرگہ اور رائچور کو کرناٹک میں ضم کیا گیا تھا، جسے حیدرآباد کرناٹک کہا جاتا ہے. بتایا جاتا ہے کہ تاریخ میں اس علاقے کو نظر انداز کیا گیا ہے. علاقے کے جہدکاروں کی کوششوں کے بعد ریاستی حکومت نے حیدرآباد کرناٹک کی تاریخ مرتب کرنے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے. تاریخ مرتب کرنے کے پہلے قدم کے طور پر اس ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا. 8 سال تو ہم حیدرآباد اسٹیٹ میں تھے نا بھائی، ہندوستان میں تھے نا. آزادی ہونے کے بعد وہ بھی ہسٹری چھوڑتے ہیں. ہمارا پہلا مکھیہ منتری کون ہے بولے تو کے سی ریڈی بولتے ہیں کتاب میں. جھوٹ کیوں بولتے ہیں؟ پہلا مکھیہ منتری بی رام کرشنا تھا. پہلا گورنر کون تھے، راج پرمکھ کون تھے؟ میر عثمان علی خان تھے. وہ کتاب میں لکھا جاتا ہے کہ جے چامراج وڈیر بول کر پڑھتے. جے چامراج وڈیر تو میسور راج کا گورنر تھا فرسٹ. اس 2 روزہ ورکشاپ میں آصف جاہی نظام حکومت پر سب سے زیادہ روشنی ڈالی گئی. کچھ محققین نے نظام دور حکومت کو برا قرار دیا تو کچھ محققین نے نظام اسٹیٹ کو اولین ویلفیئر کلیان اسٹیٹ قرار دیا. نظام کے زمانے میں ویل سنکنگ ڈپارٹمنٹ تھا. ہر ایک دیہات میں 2 باولیاں پینے کے واسطے بنائے اور تکاوی دیتے تھے. آپ جو ریت کے سالہ بول کے بولتے ہیں نا، وہ تکاوی بھی دیتے تھے انہوں، اور اچھے اچھے بیچ بھی دیتے تھے. بہت سارے کرسچنس، دلت، مسلمان سب کو برابر حصے سے دیکھنے والے تھے. جیسے ادھر کنڑا اسکول بھی تھے، عثمانی یونیورسٹی میں کنڑا ڈپارٹمنٹ تھے. سب جتنے وہ اردو کو، فارسی کو، عربی الفاظ کو عزت اور پیسے دیے تھے، اتنا ہی کنڑا کو بھی دیا تھا. یہاں جو ارلنگ پیدی کے مٹھ کے سوامی تھے، انہوں نے بھکشا مطلب ان کا جو بھکشا مانگتے مانگتے میسور پریسیڈنسی میں گئے ہوئے تھے. میسور کی راجا نے کیا کیا، وہ ارلنگ پیدی کو ان کا جیل میں ڈال دیا تھا. ان کو انٹیمیشن ہو گیا، کس کو؟ حیدرآباد نظام صاحب کو. ترنت انہوں نے اپنے سپاہی سالار کو بھیج کر مطلب میسور کی راجا کو بول دیا، وہ اپنا دیش کا، اپنا راج کا ایک سنت ہے، وہ بھی ارلنگ پیدی جی. ان کو یہ دودھ آپ کے جب پہنچے گا تب تک ان کی صحیح سلامت سے سارے عزت کے ساتھ ہماری پریسیڈنسی میں بھیج دو.
محققین کا ماننا ہے کہ 12ویں صدی کے عظیم روحانی پیشوا بسنا کے ساتھ بھی تاریخ میں انصاف نہیں کیا گیا، اس پر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ سب انفارمیشن کو ہم پورا دیکھ کر کے فردر اس میں کیا ضرورت ہے میٹنگ کریں گے، اور میٹنگ کر کے اگر انفارمیشن کمپلیٹ ہے تو ہم سرکار کو اسی کو ایک فائنل روپ دے کر کے بھیج دیں گے، اور اگر فردر ضرورت ہوئی تو پھر ہم اسی حساب سے فردر ڈیسیجن لیں گے۔ اس موقع پر مقررین و محققین نے کہا کہ تاریخ پڑھنے اور لکھنے والوں کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، کسی حکمران یا بادشاہ کی کارکردگی کو اس کے مذہب کی بنیاد پر نہیں پرکھا جانا چاہیے۔ نیوز 18 اردو کے لیے گلبرگہ سے جواد میر کی رپورٹ۔ تقریباً 2 دہائیوں بعد بہار میں اردو ملازمین کی ویکنسی آئی ہیں، آسامی آئی ہیں۔ ظاہر ہے اردو آبادی بہت خوش ہے، لیکن اردو کا ایک طبقہ ویکنسی میں دی گئی شرطوں پر سخت ناراض ہے۔ دراصل 12ویں میں 100 نمبر کے اردو سے پاس کرنے والے طلبہ کو ہی فارم بھرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ 50 نمبر سے 12ویں پاس کرنے والے امیدوار اس کے لیے اہل ہی نہیں ہوں گے۔ محبان اردو نے اس میں ترمیم کرنے کا مدعا اٹھایا، وہیں اردو ڈائریکٹوریٹ کا کہنا ہے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے۔ ایک رپورٹ۔ 20 سالوں کے انتظار کے بعد بہار میں اردو ملازمین کی بحالی ہونے جا رہی ہے۔ 5 نومبر سے 4 دسمبر تک فارم بھرے جائیں گے۔ سٹاف سلیکشن کمیشن امتحان لے گا اور بحالی اردو ڈائریکٹوریٹ کے ماتحت ہوگی۔ اگر 40,000 امیدواروں کی درخواستیں آتی ہیں تو 2 امتحانات ہوں گے، ایک پی ٹی اور دوسرا مینس کا امتحان۔ امتحان کی تاریخ کیا ہوگی اس کا فیصلہ 15 دنوں کے اندر ہوگا۔ اس بحالی میں جو شرطیں دی گئی ہیں وہ چونکانے والی ہیں۔ جو طلبہ 50 نمبر سے انٹرمیڈیٹ پاس ہیں ان کو فارم بھرنے کا اختیار نہیں ہوگا، صرف 100 نمبر سے اردو پاس ہونے والے طلبہ ہی اس کا فارم بھر سکیں گے۔ یہ شرط لگا دینا کہ 50 نمبر والے نہیں شامل ہو سکتے ہیں اور 100 نمبر کے جو طلبہ پڑھتے ہیں وہی شامل ہو سکتے ہیں، یہ تو قطعی ناانصافی ہے، اور میرا یہ مطالبہ ہوگا حکومت سے کہ اس پہ ازسر نو غور کیا جائے اور ان طلبہ کو بھی موقع دیا جائے، اس لیے کہ ان کے ہاں میرٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، وہ بہت باصلاحیت ہوتے ہیں، بلکہ شاید میں کہوں کہ کسی سے کم نہیں ہوتے ہیں جو 100 نمبر کی اردو پڑھتے ہیں ان سے، تو یہ غیر مناسب نہیں ہوگا۔ یہ سرکار کو اس پر بچار کرنا چاہیے، کیونکہ چھاتر سائنس والے پرایہ 50 نمبر ہی پڑھتے ہیں، 100 نمبر کے کم لوگ رکھ پاتے ہیں، تو ان لوگوں کو ہی موقع ملنا چاہیے۔ جب کمپٹیشن آپ لے رہے ہیں تو اس میں پھر کہاں پرابلم ہو رہا ہے؟ ہمارا یہ سجھاؤ ہے کہ دونوں کو موقع ملنا چاہیے۔ یہاں بہت سارے چھاتر لوگ پڑھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں ان لوگوں کو 50 نمبر اردو رکھ لیے، 50 نمبر ہندی رکھ لیے یا انگریزی کو بھی سے رکھ لیے، تو زیادہ چھاتروں سے ہی پڑھتے ہیں، تو دونوں کو اگر موقع ملتا تو زیادہ اچھا رہتا۔ 3 طرح کے عہدوں کے لیے درخواستیں آئی ہیں۔ کل پوسٹ 1505 ہے، جس میں 35% سیٹیں خواتین کے لیے ریزرو ہیں۔ راج بھاشا اسسٹنٹ اردو کے 9 پوسٹ ہیں، جنرل کیٹیگری کے 3، ایس سی کے 2، ای بی سی کے 2، او بی سی کا 1 پوسٹ اور معاشی اعتبار سے کمزور اعلیٰ ذات کے لیے 1 پوسٹ پر بحالی ہوگی۔ اسی طرح اسسٹنٹ اردو ٹرانسلیٹر کے کل 200 پوسٹ ہیں۔ جنرل کیٹیگری کے لیے 81، ایس سی کے لیے 32، ایس ٹی کے لیے 2، ای بی سی کے لیے 37، او بی سی کے لیے 24، او بی سی خواتین کے لیے 6 اور معاشی اعتبار سے کمزور اعلیٰ ذات کے لیے 20 پوسٹ پر بحالی ہوگی۔ اردو ٹرانسلیٹر کے لیے کل پوسٹ 1294 ہیں، جن میں جنرل کیٹیگری کے لیے 518، ایس سی کے لیے 207، ایس ٹی کے لیے 13، ای بی سی کے لیے 233، او بی سی کے لیے 155، او بی سی خواتین کے لیے 39 اور معاشی اعتبار سے کمزور اعلیٰ ذات کے لیے 129 پوسٹ پر بحالی ہوگی۔ مسلم تنظیموں نے بھی اردو سے پڑھنے والے سبھی طرح کے طلباء کو موقع فراہم کرانے کی حکومت سے اپیل کی ہے۔ جمعیت کے مطابق جب کمپٹیشن سے امتحان ہوں گے تو 100 نمبر والے اردو کی شرط لگانا غیر مناسب ہے۔ یہ کہ بحالی ہی بہت دیر سے تاخیر سے نکلی ہے، لوگ سفر کرتے رہے، جگہ خالی تھی، لوگوں کا امپلائمنٹ ہوتا، لیکن بہر صورت دیر ہی سے صحیح، لیکن یہ نکلا ہے کہ 100 نمبر کے جو لوگ نمبر نہیں، جن کا نمبر نہیں ہے وہ اس امتحان میں شریک نہیں ہو سکتے ہیں۔ 1500 کتنا جو بحالی ہے یہ غلط ہے، یہ شرط لگانا کی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے شرط لگانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ تو کمپٹیشن امتحان لے ہی رہے ہیں، اور کمپٹیشن میں جو کمپیٹ کرے گا وہ ہوگا، تو حق ماری کا ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ جس کو
100 नंबर का नहीं, इंटरमीडिएट में वो नहीं कर सकता है। उधर इस पूरे मामले पर उर्दू डायरेक्टरेट ने ये कहा है, 50 नंबर की बात जो है वो पहले से यहाँ के नियमावली में 100 नंबर का जिक्र है, तो इस ख्याल से होगा कि 100 नंबर वाले जो उर्दू ट्रांसलेशन का मामला आएगा, तो ये उर्दू ट्रांसलेशन के लिए कम से कम 100 नंबर वाले में सलाहियत हो सकती है ट्रांसलेशन की। वैसे 50 नंबर वाले भी अपनी तैयारी करके हो सकते हैं, लेकिन अमूमन ये समझा जाता है कि जो उर्दू विषय के साथ होंगे, उर्दू सब्जेक्ट के साथ होंगे, तो उनमें ज़्यादा सलाहियत होगी और वो उर्दू का काम अच्छा कर सकेंगे। उर्दू डायरेक्टरेट के मुताबिक अब आइंदा वैकेंसी आएगी, उसमें सुधार किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि अब डायरेक्टरेट के मुलाजमीन की तादाद 3013 हो गई है, जिसमें अभी 595 मुलाजमीन काम कर रहे हैं और 1505 मुलाजमीन की बहाली की वैकेंसी आ चुकी है। डायरेक्टरेट के मुताबिक 913 पोस्ट पर आइंदा वैकेंसी आएगी। डायरेक्टरेट इस बात का एतराफ़ करता है कि इस बार गलती हुई है। अब आइंदा की बहाली में 100 नंबर के शर्तों पर बदलाव का भरोसा दिलाया गया है। न्यूज़ 18 उर्दू के लिए पटना से महफूज आलम की रिपोर्ट। और अब बात करेंगे जश्न मिलादुन्नबी की। النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال जी हाँ, जश्न मिलादुन्नबी की मुल्क भर में तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में सीरतुन्नबी के उन्वान से जलसे, सेमिनार और मुकाबले भी मुनक़िद किए जा रहे हैं और इन प्रोग्रामों में रसूलुल्लाह की तालीमात पर अमल करने का ही पैगाम दिया जा रहा है। यकीनन हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और विलादत का ये मुबारक मौका है। इस महीने में आपकी विलादत हुई और ये तारीख़ के लिहाज से आपकी विलादत का साल और वो दिन सारी दुनिया के लिए इसलिए भी बड़ी अहमियत रखता है कि ये नबी सिर्फ़ एक मुसलमानों के ही पैगंबर नहीं, ये सारी इंसानियत के लिए आए हैं। पूरी मखलूक़ के लिए अल्लाह ताला ने आपको रसूल बनाकर भेजा। आपकी तालीमात सारे जहां वालों के लिए है। हर तबक़े, हर किस्म के लोग, किसी भी इलाक़े से के वो रहने वाले क्यों ना हो, आपने सबों के लिए अमन का पैगाम दिया और आपकी तालीमात रहमत की तालीमात हैं। आपने कभी दहशतगर्दी की तालीम नहीं दी। इस्लाम अमन सिखाता है, शांति सिखाता है, मोहब्बत उल्फत का पैगाम सिखाता है। इसीलिए सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है। आपने फरमाया, अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही। मुसलमान वो है, फरमाया कि कामिल मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान और जिसके हाथ से सारे लोग महफूज रहें, सारे मुसलमान और सारे लोग जिससे महफूज रहें। यहाँ गौर करने की बात है कि यहाँ दो चीज़ों का जिक्र किया गया, एक है ज़ुबान, एक है हाथ। हाथ की तकलीफ़ किसी को पहुँचाना ये बाद में कहा गया। पहले आपने फरमाया कि मुसलमान किसी को अपनी ज़ुबान से तकलीफ़ न पहुँचाए, इसलिए कि हाथ से अगर तकलीफ़ पहुँचाई जाती है तो जिस्म पर ज़ख़म लगता है और ज़ुबान से अगर तकलीफ़ पहुँचाए तो दिल पर ज़ख़म लगता है। तो न किसी को सताया जाए, न मारा जाए, न ही ऐसी बात की जाए कि जिससे किसी के दिल को ठेस पहुँचे या तकलीफ़ पहुँचे। हम मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर तमाम आलम के लोगों को यही पैगाम देना चाहते हैं कि जहाँ कहीं आप रहें, मोहब्बत के साथ रहें, उल्फत के साथ रहें, अमन को क़ायम रखें, एक दूसरे का साथ दें, गरीबों की मदद करें। और इस तरह मुसलमानों के तमाम हज़रात और अलग अलग तबक़ात में मिलादुन्नबी के मौके पर जो खुशियों का जो इजहार किया जाता है, ऐसी खुशी का इजहार के लिए ऐसा तरीक़ा न अपनाया जाए जिसको इस्लाम ने हराम किया है। जायज़ जितने तरीक़े हैं उन तरीक़ों को अपनाते हुए खुशी का इजहार किया जा सकता है। अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए कि उसने अपने पैगंबर को हमारे दरमियान भेजा, वो मुहसिन आदम हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए। रोज़ा रह कर शुक्रिया अदा किया जा सकता है, गरीबों को खिलाकर शुक्रिया अदा किया जा सकता है, या फिर ज़रूरतमंद जो बीमार हैं उनके लिए कोई दवाई का इंतज़ाम किए। और ये सारे काम होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात कर रहे हैं। अलग अलग मकामात पर ब्लड कैंप लगाए जा रहे हैं, ब्लड बैंक, और लोग अपना खून का अतिया दे रहे हैं और ज़रूरतमंदों को खून पहुंचाया जा रहा है। इसी तरह गरीबों के लिए दवाओं की तक़सीम का या फलों की तक़सीम का भी नज़म है, या लोगों को खाना खिलाया जा रहा है। और अलग अलग मकामात पर मसाजिद में
پبلک پلیسز پر تقاریر اور جلسے بھی ہو رہے ہیں، سیمینارز ہو رہے ہیں، پیس کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے اور اسلام کا پیغام پہنچانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ جامعہ نظامیہ کے بانی حضرت شیخ الاسلام امام محمد انوار اللہ فاروقی علیہ الرحمۃ والرضوان نے آپ نے حرمین شریفین میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں وہاں دیکھا کہ میلاد النبی کے موقع پر وہاں پر عید کا خطبہ دیا جاتا تھا۔ آپ نے اسی کو آ کر حیدرآباد دکن میں رائج کیا۔ حیدرآباد کی سب سے بڑی مسجد جامع مسجد مکہ مسجد جو کہلاتی ہے، وہاں سے آپ نے باضابطہ خطبہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز کیا، جو آج تک جاری و ساری ہے اور چل رہا ہے۔ اور اس موقع پر ہم سبوں کے لیے یہی ہم پیغام دینا چاہتے ہیں، یہ نبی، یہ ولادت، یہ میلاد رحمت للعالمین کی ہے، تو پھر ہم رحمت کے پیغام کو، الفت کے پیغام کو ساری دنیا تک پہنچائیں، اور وہ لوگ جو غیر مسلم حضرات ہیں وہ بھی ہمارے برادران وطن تک بھی اس میسیج کو پہنچایا جائے، اسلام کی جو حقیقی صورت ہے وہ سب کے سامنے پیش کیا جائے۔ خلدآباد میں حضرت منتجب الدین زرزری زربخش دولہا کا 733واں عرس تقاریب کا آغاز سندل مالی کے ساتھ شروع ہو چکا ہے۔ جلوس سندل میں ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مندوں نے شرکت کی ہے۔ اس موقع پر میلاد اور منقبت کا سلسلہ جاری رہا۔ جلوس سندل میں خلدآباد کے تحصیلدار اور انتظامیہ کمیٹی کے صدر نے بھی شرکت کی۔ 1 مہینے تک چلنے والی اس عرس تقاریب میں ثقافتی اور ادبی پروگراموں کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے۔ محفل نعت، مشاعرہ، قوالی اور بیت بازی کے پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جلسہ سیرت النبی کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے۔ اور اس سال حضرت شیخ منتجب الدین زرزری زربخش کا 733واں عرس منایا جا رہا ہے بڑے پرتفاق کے ساتھ، اور اس کے اندر لاکھوں کی تعداد میں لوگ، آج سندل نکلا ہے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ شریک ہوئے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ کل جو ہے تو چراغا کا پروگرام رہے گا، اس میں گورنمنٹ کے VIP لوگ شرکت کرنے والے ہیں، اور ہماری درگاہ کے اندر جو ہے میلاد شریف کا پروگرام ہوتا ہے اس کے ذریعے۔ جیسے کہ یہ عرس ویوستھا سمیتی اور درگاہ کمیٹی کے دونوں کی طرف سے یہاں پورے انتظام کیے جاتے ہیں، لیکن پھر بھی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی امام حسین اور شہدائے کربلا کی یاد میں ماہ محرم کی 1 تاریخ سے ماہ ربیع الاول کی 8 تاریخ تک مجالس اور جلوسوں کے انعقاد کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ ایام عزا کی آخری تاریخ کو آج میرٹھ میں بھی شاہ جلال امام بارگاہ شاستری نگر اور منصبیہ عربی کالج میں مجلس خاص انعقاد کیا گیا اور ذکر شہدائے کربلا کے بعد جلوس علم برآمد کیے گئے۔ بڑی کربلائے منصبیہ میں تابوت 72 شہدائے کربلا برآمد ہوا۔ عزاداران شہدائے کربلا نے کثیر تعداد میں ماتمی جلوس میں شرکت کر کے زیارت کی اور بارگاہ حسینی میں نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ آج ہم ایام غم کا آخری دن اور عظیم دن اس لیے منا رہے ہیں، ہماری 2 مناسبت ہے۔ سب سے پہلے آج ہمارے 11ویں امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کی تاریخ ہے، جو ہمارے لیے قیامت سے زیادہ سخت دن ہے کہ ہمارا امام ہم سے جدا ہو رہا ہے۔ دوسری، جو 28 رجب کو قافلہ امام حسین علیہ السلام بقائے دین محمد کے لیے اپنے یہاں سے لے کر مدینے سے لے کر کربلا گئے تھے، وہ قافلہ 10 محرم کو ان کے جوان اور ان کے مرد شہید کر دیے گئے، بقیہ اسیر کر لیا گیا تھا۔ اسیروں کو رہائی ملی ہے اور آج وہ اپنے وطن واپس آئے ہیں۔ 3 اکتوبر کو کانپور کے شہر قاضی مفتی منظور احمد مظاہری کا انتقال ہوا تھا۔ آج انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کی غرض سے شہر کی بڑی عیدگاہ مسجد میں علماء کرام جمع ہوئے۔ ریاست کے گورنر نے 1978 میں مفتی منظور ظاہری کو کانپور کا شہر قاضی منتخب کیا تھا۔ اس کے بعد سے مسلسل وہ قوم، ملک و دین اور تعلیم کی خدمات کرتے آ رہے تھے۔ کی بہت بڑی شخصیت، شہر کی شخصیت، شہر قاضی مفتی اعظم حضرت مولانا مفتی منظور احمد صاحب مظاہری تقریباً 90 سال کی عمر میں ان کا 3 دن پہلے انتقال ہو گیا۔ وہ بہت بڑی خبر ہے، ان کے ہزاروں سینکڑوں شاگرد ہیں، ان لوگوں نے مل کر کے حضرت کے وہ خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آج کی نشست کی تھی۔ ان کے صاحبزادگان مرکزی سرکار کے وگیان پرسار کی جانب سے کولکتہ میں سائنس ایگزیبیشن کے ساتھ ساتھ مختلف موضوعات پر سیمینار بھی منعقد کیے جا رہے ہیں۔
مختلف زبانوں میں سائنس کے عنوان سے منعقد سیمینار میں ڈاکٹر اسلم پرویز نے اردو زبان میں سائنس کی کتابوں کے فقدان کو افسوسناک قرار دیتے ہوئے اردو دا طبقے کو ہی اس کے لیے ذمہ دار قرار دیا. ساتھ ہی انہوں نے پرائمری سطح پر اردو کی تعلیم کی ضرورت پر بھی خاصا زور دیا. نمائش میں ملک بھر سے سائنسی علوم کے ماہرین سمیت طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اس کا اختتام 8 نومبر کو ہوگا. لینگویجز کی بات ہوئی، اس میں سب سے پیچھے مجھے اردو ہی نظر آتی تھی کہ اردو میں یعنی سائنسی مواد کی کمی بہت ہے. یہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے، اور اس میں ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں اور گھرانوں میں اردو کا استعمال ختم ہونے لگا ہے. اسی وجہ سے اردو میڈیم اسکول بھی کم ہو رہے ہیں، کیونکہ جب ہم خود مادری زبان نہیں پڑھائیں گے، دیکھیے ہونا یہ چاہیے، انگلش اسکول بہت اچھے ہیں، آپ ضرور لے کے جائیے، لیکن مادری زبان میں یہ دنیا، ہر مذہب یعنی ہر دنیا کا ایکسپرٹ اس بات کو مانتا ہے کہ مادری زبان میں تعلیم بنیادی اچھی ہوتی ہے. کرناٹک کے رائچور کے معروف سماجی کارکن اور جن سنگرام پریشد کے لیڈر خواجہ اسلم احمد کے مطابق ضلع میں مختلف وجوہات کی بنا پر سینکڑوں اقلیتی طلبہ کو ابھی تک اسکالرشپ نہیں مل پائی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ بعض سرپرستوں کی جانب سے بینک اکاؤنٹس کو آدھار سے مربوط نہ کرنے اور درکار دستاویزات میں مختلف غلطیوں کی وجہ سے ہی طلبہ سال 2018-19 کی اسکالرشپ سے محروم ہیں. انہوں نے کہا کہ ضلع میں تقریباً 1600 طلبہ کے بینک اکاؤنٹس میں اسکالرشپ نہیں ڈالی گئی ہے. خواجہ اسلم نے جلد سے جلد متعلقہ بینک حکام سے رابطہ کر کے اکاؤنٹس کو آدھار کارڈ سے مربوط کرانے اور اسکولوں کالجز کے علاوہ آن لائن داخل کردہ درخواستوں کی جانچ کرانے کی سرپرستوں سے اپیل کی ہے. کارڈ بینک میں لنک نہیں ہونے کی وجہ سے، بینک کا اکاؤنٹ اپڈیٹ نہیں ہونے کی وجہ سے 690 بچوں کا اکاؤنٹ میں وہ پیسے نہیں ڈال سکے ہیں. تو وہ واٹس ایپ پہ ایک لسٹ جاری کیے ہیں جن میں ان بچوں کا نام ہے جو اپنا اکاؤنٹ بینک اکاؤنٹ اپڈیٹ نہیں کرائے ہیں. پچھلے سال 40,000 سے زیادہ بچے اپلائی کیے تھے، جس میں اور 900 چلر بچوں کا اسی لیے رکا ہے بول رہے تھے کیونکہ وہاں پہ جو ڈاٹا فیڈ کرتے ہیں